नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 10वां पारा सूरह तौबा आयत नंबर 67 to 70। लफ्ज़ी तर्जमा अल मुनाफिकूना और मुनाफिक मर्द, बल मुनाफिकातु और मुनाफिक औरतें, बाज़ुहुम बाज़ इनके में बाज़ इन बाज़ से हैं, यामुरूना वो हुक्म देते हैं बिल मुनकरी बुरे काम करने का, व यनहौना और रोकते हैं अनिल मारूफ अच्छे कामों से, व यकबिज़ूना और बंद रखते हैं ऐदियहुम अपने हाथ, नसू उन्होंने भुला दिया, अल्लाहु अल्लाह, फनसीयहुम बस उसने भी इनको भुला दिया, हिन्नल मुनाफिकीना बेशक मुनाफिक, हुमुल फासिकून बेशक वो नाफरमान हैं। वादल्लाहु वादा किया अल्लाह ने मुनाफिकीना मुनाफिक मर्दों से, वल मुनाफिकाती और मुनाफिक औरतों से, वल कुफारा और काफरों से, नारा आग का, जहन्नमा जहन्नम की, खालिदीना हमेशा रहेंगे, फीहा इसमें, हिया वो, हस्बुहुम काफ़ी है इनको, वलानहुमुल्लाहु और लानत की अल्लाह ताला ने, वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन मुकीम हमेशगी का अज़ाब है। कल्लाज़ीना जिस तरह वो लोग जो मिन क़ब्लिकुम तुमसे पहले थे, कानू वो थे, अशद्दु बहुत ज़्यादा सख्त, मिनकुम तुमसे, क़ुव्वतिन क़ुव्वत में, व अक्सरा और ज़्यादा थे, अमवालन माल में, व औलादा और औलाद में, फस्तमताउ बस उन्होंने फ़ायदा उठाया, बिखलाक़िहिम अपने हिस्से से, फस्तमतातुम बस तुम भी फ़ायदा उठा लो, बिखलाक़िकुम अपने हिस्से से, कमा जैसा कि इस्तमता उन्होंने फ़ायदा उठाया, अल्लाज़ीना उन लोगों ने जो मिन क़ब्लिकुम तुमसे पहले थे, बिखलाक़िहिम अपने हिस्से से, वख़ुज़्तुम और तुम बातिल में डूबे रहे, कल्लाज़ी जिस तरह वो ख़ाज़ू डूबे रहे, उलाइका यही वो लोग हैं, हाबितत ज़ाया हो गए, आमालुहुम उनके आमाल, फिर दुनिया में, वल आखिरत और आखिरत में, व उलाइका और यही लोग हैं, हुमुल खासिरून जो खसारा उठाने वाले हैं। फरमाया मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें इनके बाज से हैं, वो बुराई का हुक्म देते हैं और नेकी से मना करते हैं और अपने हाथ बंद रखते हैं, वो अल्लाह को भूल गए तो उसने इन्हें भुला दिया, यकीनन मुनाफिक लोग ही नाफरमान हैं। मुनाफिकीन कस्में खा कर मुसलमानों को बावर करवाते थे कि वो भी इन्हीं की तरह मुखलिस मुसलमान हैं। इस आयत में इन मुनाफिकीन की तरदीद की गई कि मुनाफिकीन चाहे मर्द हों या औरत, नफाक, खस्त और नादीद और अदम इत्मीमान भी सभी एक जैसे हैं। सबके हालात मोमिनों के हालात से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। बुराई का हुक्म देते हैं और भलाई से रोकते हैं, सिला रहमी, जहाद और किसी भी खैर के काम में खर्च नहीं करते और अल्लाह की याद से कतई तौर पर गाफिल होते। इसलिए आखिरकार अल्लाह ने भी इनको भुला दिया और अपनी रहमत से महरूम कर दिया, इसलिए भी कि मुनाफिकीन अपने कुफ्र और सरकशी में इंतहा को पहुँचे हुए हैं। अल मुनाफिकूना वल मुनाफिकातु बाज़ुहुम मिन बाज़ यामुरूना बिल मुनकरी व यनहौना अनिल मारूफ। इन्हीं मुनाफिकीन जैसी खसलतें बनी इसराइल में भी, जैसा कि सूरत माइदा में फरमाया, वो लोग जिन्होंने बनी इसराइल में से कुफर किया, इन पर दाऊद अलैहिस्सलाम और मसीह इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम की ज़बान पर लानत की गई। ये इसलिए कि उन्होंने नाफरमानी की और वह हद से गुजरते थे। वो एक दूसरे को बुराई से जो उन्होंने की होती रोकते न थे, बेशक बुरा है जो वो किया करते थे। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जो बुराई देखे इसे हाथ से रोके, अगर वो उसकी ताकत नहीं रखता तो ज़बान से रोके, अगर वो उसकी ताकत नहीं रखता तो दिल से बुरा जाने, और ये कमज़ोर तरीन ईमान है। सो मुजादिला में फरमाया, शैतान इन पर गालिब आ गया, सो इसने इन्हें अल्लाह की याद भुला दी। ये लोग शैतान का गिरोह हैं, सुन लो, यकीनन शैतान का गिरोह ही वो लोग हैं जो खसारा उठाने वाले हैं। फरमाया, अल्लाह ने मुनाफिक मर्दों और मुनाफिक औरतों और काफरों से जहन्नम की आग का वादा किया है, इसमें हमेशा रहने वाले हैं, वही इनको काफ़ी है, और अल्लाह ने इन पर लानत की और इनके लिए हमेशा रहने वाला अजाब है। मुनाफिकीन ख्वाह मर्द हों या औरतें, इनके औसाफ, अखलाक और अमाल सख्त नापसंदीदा हैं। ये खाइन, झूठे और अहद चिकन हैं।
جہاد کے دشمن، اللہ کے نافرمان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ ہیں۔ اہل ایمان سے حسد و بغض رکھنے والے، منکرات کے داعی اور بھلائی کے کاموں میں رکاوٹیں کھڑی کرنے والے ہیں۔ ان سنگین جرائم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے منافق مردوں، منافق عورتوں اور کفار سے جہنم کی آگ کا وعدہ کر رکھا ہے، اور جہنم کی آگ ہی ان کے لیے کافی ہے، جس میں یہ ہمیشہ جلتے رہیں گے، بلک بلک کر مدد کے لیے پکارتے رہیں گے، مگر ان کی وہاں کوئی بات نہیں سنی جائے گی، بلکہ یہ لوگ جہنم کی آگ میں ڈال کر بھلا دیے جائیں گے۔ سو ان لوگوں پر اللہ کی لعنت اور پھٹکار ہے اور رحمت سے دوری ہے۔ فرمایا ان لوگوں کی طرح جو تم سے پہلے تھے، وہ قوت میں تم سے زیادہ سخت اور اموال اور اولاد میں بہت زیادہ تھے، تو انہوں نے اپنے حصے سے فائدہ اٹھایا، پھر تم نے اپنے حصے سے فائدہ اٹھایا، جس طرح ان لوگوں نے اپنے حصے سے فائدہ اٹھایا جو تم سے پہلے تھے، اور تم نے فضول باتیں کہیں جس طرح انہوں نے فضول باتیں کیں۔ یہ لوگ، ان کے اعمال دنیا اور آخرت میں ضائع ہو گئے، اور یہی خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ اس آیت میں خطاب منافقین کو ہے کہ تمہارا حال ان قوموں جیسا ہے جو تم سے پہلے گزر چکی ہیں، اور ان پر بھی اللہ تعالیٰ نے تمہاری ہی طرح انعام کیا۔ وہ جسمانی قوت، مال و دولت اور اولاد کے اعتبار سے تم سے زیادہ اچھی حالت میں تھے، اور انہوں نے ان دنیاوی نعمتوں سے خوب فائدہ اٹھایا، خوب مزے کیے، کبر و غرور میں مبتلا ہو کر تمہاری طرح اللہ کے دین اور اس کے رسول کے خلاف سازشیں کی اور ان کا مذاق اڑایا، تو اللہ تعالیٰ کی گرفت میں آ گئے، دنیا میں ذلیل اور رسوا ہوئے، اور آخرت میں تو ان کی بربادی ہے ہی۔ تو اے منافقو، تم بھی خوب مزے اڑا رہے ہو اور آخرت سے غافل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کی اظہار ثانی کے در پہ ہو، اس لیے تمہارا انجام بھی انہی لوگوں جیسا ہوگا۔ سورۃ روم میں فرمایا، اور کیا وہ زمین میں چلے پھرے نہیں کہ دیکھتے ان لوگوں کا انجام کیسا ہوا جو ان سے پہلے تھے؟ وہ ان سے قوت میں زیادہ سخت تھے، اور انہوں نے زمین کو پھاڑا اور اسے آباد کیا، اس سے زیادہ جو انہوں نے اسے آباد کیا، اور ان کے پاس ان کے رسول واضح دلیلیں لے کر آئے۔ تو اللہ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرے، لیکن وہ خود اپنے آپ پر ظلم کرتے تھے۔ فرمایا، کیا ان کے پاس ان لوگوں کی خبر نہیں آئی جو ان سے پہلے تھے؟ نوح علیہ السلام کی قوم، اور عاد اور سمود اور علیہ السلام کی قوم، اور ابراہیم علیہ السلام کی قوم، اور مدین والے اور الٹی ہوئی بستیوں والے، ان کے پاس ان کے رسول واضح دلیلیں لے کر آئے۔ تو اللہ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا، لیکن وہی اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے۔ یہاں ان 6 قوموں کا حوالہ دیا گیا ہے جن کا مسکن ملک شام رہا ہے۔ یہ بلاد عرب کے قریب ہیں، اور ان کی کچھ باتیں انہوں نے شاید آباء و اجداد سے سنی بھی ہوں۔ قوم نوح جو طوفان میں غرق کر دی گئی، قوم عاد جو قوت اور طاقت میں ممتاز ہونے کے باوجود بادی تند سے ہلاک کر دی گئی، قوم سمود جسے آسمانی چیخ سے ہلاک کیا گیا، قوم ابراہیم جس کے بادشاہ نمرود بن کنعان کو مچھر سے مروا دیا گیا، اصحاب مدین سیدنا شعیب علیہ السلام کی قوم جنہیں چیخ، زلزلے اور بادلوں کے سائے کے عذاب سے ہلاک کیا گیا، اور اہل معتفقات کے اس سے مراد قوم لوط ہے جس کی بستی کا نام صدوم تھا۔ ان پر ایک تو آسمان سے پتھر برسائے گئے، دوسرے ان کی بستی کو اوپر اٹھا کر نیچے پھینک دیا گیا، جس سے پوری بستی اوپر نیچے ہو گئی، اس لیے انہیں اصحاب معتفقات کہا جاتا ہے۔ اور ان سب قوموں کے پاس ان کے پیغمبر جو انہی کی قوم کے ایک فرد ہوتے تھے آئے، لیکن انہوں نے ان کی باتوں کو کوئی اہمیت نہ دی، بلکہ تکذیب اور عناد کا راستہ اختیار کیا، جس کا نتیجہ بالآخر عذاب الہی کی شکل میں نکلا۔ فما کان اللہ لیظلمہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون، یعنی انہیں ہلاک کر کے اللہ تعالیٰ نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیج کر اور تمام موانع کو دور کر کے ان پر حجت قائم کر دی تھی۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ظالموں کو مہلت دیتا ہے، مگر جب ان کی گرفت فرماتا ہے تو پھر نہیں چھوڑتا۔ اس کے بعد آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی سورۃ ہود کی، اور تیرے رب کی پکڑ ایسی ہی ہوتی ہے جب وہ بستیوں کو پکڑتا ہے، اس حال میں کہ وہ ظلم کرنے والی ہوتی ہیں، بے شک اس کی پکڑ بڑی ہی دردناک، بہت سخت ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔